ਕਰੀਆਂ ਇਲਮ ਕਦਰੀਆਂ ਸਸਤੀ ਬਸਤੀ ਕਰੀਆਂ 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 سبسکرائب کریں اسلامک چینل بھیونڈی کو اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے اپ ڈیٹس پانے کے لیے مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کلام کی فرمائش ہے اس کو میں پیش کرتا ہوں اور بڑا ہی خوبصورت کلام ہے اور مشہور کلام ہے سب مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ کیوں کرے نہ میرے دل میں ہو الفت رسول کی کلام سب نے سنا ہے کلام پورا کلام میں پڑھوں گا انشاءاللہ لیکن آپ اتنا تو پڑھ سکتے ہیں جنت میں لے لے جا جنت رسول کی بس مجھے بھی اجازت رسول کی اجازت رسول کی بولو نانو کرے نا میرے دل ہو الفت رسول کی بولو نا الفت رسول کی اللہ تعالیٰ ہم سب کے مقدر کو چمکائے ہم سب کو بار بار مدینہ دکھائے الہی تو دکھا دے وہ مدینہ کیسی بسی ہے جگہ پہ رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے رسول کی بولو بس مجھے اجازت رسول کی بولو نا ملنے دو بس مجھے بھی اجازت رسول کی ارے بولو نا سبحان اللہ نہیں تک میں ایک شعر پڑھتا ہوں انشاءاللہ جو تھکاوٹ ہے وہ بھی دور ہو جائے گی انشاءاللہ بولو انشاءاللہ سب بولیں گے انشاءاللہ ہم جب تھوڑا سا ایسا سست محسوس کرتے ہیں نا تو نعرہ حیدری لگا نعرہ حیدری حیدری جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی بولو نا چاہت رسول کی کیوں کرے نا میرے دل میں گو الفت رسول کی بولو نا الفت رسول کی بگڑی بھی بنائیں گے گھبراؤ نہ دیوانو سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا ہوگی مجھے نصیب شفاعت رسول کی ہوگی مجھے نصیب
شفاعت رسول کی بولو نا جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی بولو نا چاہت رسول کی سارے بولو چاہت رسول چاہت رسول کی یا رب دکھا دے آج کی شب جلوائے حبیب یا رب مولا یا رب بار تو عطا ہو زیارت رسول کی سارے بولوں چلت ویلے کی جائے گی چاہت رسول کی تو ہے غلام کا عبید رضا تیرے تو ہے غلام ان کا عبید رضا تیرے ہاں عبید رضا تیرے میں شہر میں گو کی ساتھ عبادت رسول کی جنت میں لیٹ جائے گی چاہت رسول کی جنت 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 میں لیٹ جائے گی چاہت رسول